خان صاحب نے کہا تھا کہ وہ آئی ایم ایف نہیں جائے گا. آئی ایم ایف جانے سے پہلے خود کشی کر دوں گا. لیکن خان صاحب نے کیا کیا ہے؟ آئی ایم ایف جا کے پورا ملک کا معاشی خودکشی کروا رہا ہے. وفاقی بجٹ اور سیاسی گرفتاریاں، بلاول بھٹو کی حکومت پر سخت تنقید، کہا اگر عوام دشمن بجٹ منظور ہوا تو سڑکوں پر نکلیں گے. کٹپتلی حکومت مسائل کا حل نکالنے میں سنجیدہ نہیں، سازش کے تحت اداروں پر حملے کیے جا رہے ہیں. عامر کے پاکستان اور نئے پاکستان میں کیا فرق ہے؟ ہم یو ٹرن نہیں لیتے، جتنے کیسز بنانا ہے بنا لیں، پیپلز پارٹی اپنے نظریات سے پیچھے نہیں ہٹے گی. آپ نے جتنے کیسز بنانے ہیں بلا لیں، آپ نے میرے پورے خاندان کو جیل بھیجنا ہے بھیج دے. مگر پاکستان پیپلز پارٹی جمہوریت پہ، 1973 کی آئین پہ، مسنگ پرسنز پہ اپنا موقف نہیں بدلے گی. عمران زرداری بھائی بھائی، گلی گلی میں شور ہے، نواز شریف شور. کل کے سیاسی حریف آج ایک صف میں کھڑے ہو گئے، حکومت کو ٹف ٹائم دینے کے لیے رابطے تیز. مریم نواز نے بلاول بھٹو کو جاتی عمرہ آنے کی دعوت دے دی. پی پی چیئرمین کل دوپہر ملاقات میں سیاسی رہنماؤں کی گرفتاری پر تبادلہ خیال کریں گے. آل پارٹیز کانفرنس کے لائحہ عمل پر بھی غور ہوگا. جعلی بینک اکاؤنٹس کیس، پیپلز پارٹی رہنما فریال تالپور نوروزہ جسمانی ریمانڈ پر نیب کے حوالے. 24 جون کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم. سابق صدر کی ہمشیرہ نے اپنی گرفتاری کو سیاسی قرار دے دیا. سبھی جانتے ہیں کہ سیاسی گرفتاریاں ہیں، اور اللہ خیر کرے گا، رب کی رضا بہت بڑی ہے، اللہ رب العالمین ہے. میں نے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کیا ہے. نیب نے نواز شریف کی طبی بنیادوں پر سزا معطلی کی مخالفت کر دی. اسلام آباد ہائی کورٹ میں تحریری جواب جمع، جس کے مطابق سابق وزیراعظم کی صحت تشویشناک نہیں. میڈیکل رپورٹس کے مطابق ان کی جان کو خطرہ نہیں، سزا معطلی کی درخواست ناقابل سماعت ہے، درخواست خارج کر دی جائے. وزیراعظم کی زیر صدارت بنی گالا میں پارٹی رہنماؤں کا اہم اجلاس، ملک کی موجودہ سیاسی صورتحال پر بات چیت. وفاق اور پنجاب میں بجٹ سے متعلق آئندہ کے لائحہ عمل پر بھی مشاورت. قومی اسمبلی اجلاس کی حکمت عملی سے متعلق تبادلہ خیال.